رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عيد المبارك یہ رمضان کا تحفہ اور انعام ہوتا ہے. روزہ پہلی امتوں پر بھی فرض تھا، لیکن ان پر عید کی نماز کوئی نہیں تھی، اور ابراہیم علیہ السلام کے بعد قربانی کی سنت ہر امت پر جو ان کے بعد آئے ابراہیم علیہ السلام کے بعد، وہ قربانی کرتے تھے، لیکن ان کے لیے عید قربان کوئی نہیں تھی. ہمیں اس امت کو اللہ نے خاص طور پر یہ دو عید، خوشی کا موقع. کس بات کی خوشی ہے؟ کہ اللہ نے ہم سے رمضان کے روزے رکھوائے، رات کی تراویح پڑھائی، ہمارے سارے گناہ معاف کر دیا. رمضان جل جانا، اس میں سارے گناہ اللہ تعالیٰ جلا دیتا ہے. اس مناسبت سے اس مہینے کو رمضان کہا جاتا ہے، شہر رمضان. تو رمضان کی راتوں میں تو اہتمام ہوتا ہے جاگنے کا، عید کی رات بھی جاگنے کی رات ہے، اس میں بھی اللہ پاک کی طرف سے انعام کی بارش ہو رہی ہوتی ہے. بہرحال عبادت گزار، خاص طور پہ اعتکاف میں بیٹھنے والے میرے بھائی بہن بچے بچیاں، جو میں بھی ایک ساتھی سے ملاقات کے لیے گیا تو ان کو چھوٹا سا گھر تھا، تو میں نے دیکھا تو بڑا مجھے اچھا لگا، رشک آیا کہ انہوں نے اپنے کمرے میں نے ایک چھوٹا سا پردہ بنا کر اس میں ان کی بیگم اعتکاف میں بیٹھی ہوئی تھی، کہ اس چھوٹے سے گھر میں کوئی اتنی گنجائش نہیں تھی کہ جس میں وہ کھلے طرح پورا ایک کمرہ اعتکاف میں استعمال کر سکیں. تو مجھے بہت ان پہ رشک آیا کہ اللہ تعالیٰ تیرے بندے بندی ایسے ہیں جو اتنی تنگی میں بھی تجھے راضی کرنے کے لیے جوش جذبے کے ساتھ عمل میں مصروف ہیں. عید اس امت کی ایک اجتماعی نماز ہے، اور اس کی اجتماعیت کو زندہ کرنے والی نماز ہے، اور اس میں میرے اللہ کی طرف سے امت پنے کو روشن کرنے کی ایک خوبصورت ترتیب ہمیں دی گئی ہے. بھائیو، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ امت تب امت بنتی ہے جب اختلاف رائے، اختلاف مسلک کے باوجود محبت سے رہیں، جڑ کے چلیں. اگر ہم اختلاف کی بنیاد، اختلاف اس امت میں رہے گا اور قیامت تک رہے گا، یہ ختم نہیں ہو سکتا. اللہ کا نظام ہے، اس کی کوئی حکمت بالغ، اس کی کوئی عظیم حکمت ہے. محبت سے رہیں اختلاف کے باوجود، تو پھر ہماری عید عید ہے، اور ہمارے لیے ایک تحفہ عظیم ہے. اس کو بھائیو اس طرح ہم منائیں، ادا کریں. اگر کسی سے لڑے ہوئے ہیں، کسی سے ناراض ہیں، کسی سے بائیکاٹ ہے، کسی سے نفرت ہے، کسی سے نہیں بولتے، کسی پر گلہ آیا ہوا ہے، اس کو معاف کر دیں. معاف کر کے خود ہی جا کے اس سے مل لیں، خود ہی اس کو فون کر دیں، اور اپنی عید سے پہلے اپنے سینے کو صاف فرما دیں. میں آج پھر اس حدیث کو دہراؤں گا جو میں ہر بیان میں دہراتا ہوں، کہ میرے بیٹے انس، میری ایک عظیم الشان سنت ہے، عظیم الشان، سبحان اللہ، یہ لفظ مجھے یہیں یاد ہے اور کہیں یاد نہیں، عظیم الشان. میرے نبی کی ہر سنت ہی عظیم الشان ہے، لیکن جس کو وہ خود کہیں عظیم الشان، وہ کیا چیز ہوگی؟ اگر تو اس سنت سے پیار کرے گا تو تو مجھ سے پیار کرے گا، مجھ سے پیار کرے گا جنت میں میرے ساتھ ہو جائے گا. جنت کا مل جانا بھی بہت بڑی چیز ہے، لیکن جنت میں اللہ کے حبیب کا ساتھ مل جانا جنت سے بھی بڑی چیز. کہ بیٹے وہ یہ ہے، ان استطعت ان تصبح وتمسی ولیس فی قلبک غش لاحد ففعل. بڑے پیار سے بات کی، میرے بچے، میرے چھوٹے بیٹے، ان استطعت، اگر تو کر سکے. اس میں اشارہ ہے مشکل کام ہے، کرنے میں تمہیں تکلیف آئے گی، لیکن دیکھ تمہیں ملنے والا کیا ہے، تمہیں صرف جنت نہیں، جنت میں تمہیں اپنے نبی کا پڑوس ملنے والا ہے. وہ یہ ہے
کہ صبح و شام دن رات ساری زندگی اپنے دل کو دنیا کے انسانوں کی نفرت سے صاف کر دینا، صاف کرتے رہنا، کھوٹ سے صاف کر دے. ان تصبح و تمسیہ، صبح و شام، صبح و شام، صبح و شام. اور میں قربان جاؤں، میرے نبی رحمت للعالمین ہے، رحمت للمسلمین نہیں ہے. آپ نے کیا بات کی؟ فرمایا ساری دنیا کے لے احد، یہ نہیں کہا کہ للمسلم للمسلمہ، ایمان والا ایمان والی، اسلام والا اسلام والی، لے احد، پوری دنیا میں جتنے انسان ہیں سب سے اپنے دل کو صاف کر دے، سب کی نفرت حقارت نکال دے، سب کے لیے کھوٹ نکال دے. تو میرے بیٹے، یہ میری عظیم الشان سنت ہے. میرے بھائی بہنوں، اپنی عید مناؤ اس حدیث کو لے. سیویاں تو ہر کوئی کھائے گا، مٹھائیاں بھی کھائے گا، سنت بھی ہے میٹھا کھانا، اہتمام کرو، کوئی بات نہیں، عید ملو کوئی بات نہیں، خوشی کا دن ہے، کپڑے خریدو، کپڑے پہنو، اچھے پہنو، قیمتی پہنو، سارے کام کرو، لیکن دل کو بھی ایک برانڈڈ چیز دو. یہ برانڈ تو دنیا کے ہیں جن کی کوئی حیثیت نہیں. میں آپ کو اپنے حبیب کی برانڈڈ چیز دے رہا ہوں، وہ ہے میرے نبی کی حدیث، میرے نبی کا تحفہ. وہ کیا ہے؟ دل کو صاف رکھنا. لوگ زیادتی بھی کریں گے، صاف رکھو، تھوڑی دیر گلہ آئے ختم کر دو. لوگ برا چاہیں گے، صاف کرو، صاف کرو، صاف کرو. یہ میرے نبی کا برانڈ ہے جس پر سوال نہیں. یہ برانڈڈ جوتے چار دن کے بعد دھکے کھا رہے ہوتے ہیں، پرانے ہو جاتے ہیں کہ ان کو پوچھتا کوئی نہیں. میرے حبیب کا برانڈ وہ ہے جو ہر آنے والے دن میں اس کی آب و تاب، چمک دمک 1400 سال پہلے جیسی تھی، 1400 سال بعد بھی ویسی ہے، 1400 سال بعد بھی ویسی ہوگی. اور اصل قیمت اس کی اللہ لگائے گا میدان محشر میں، اور میرا حبیب لگائے گا میدان محشر میں. وہ گلے لگا کر اپنے ہاتھوں سے جام کوثر پیش کرے گا، سارے تھکڑے دور ہو جائیں، لڑائیاں یاد ہی نہیں رہنی ہیں، چیتا ہی نہیں رہنا کسے او واقعی تو او واقعی. ہمارے دیہاتی لوگ کہتے ہیں اصل تن جی لیکا چھک چھڑے آئے. میں تو اپنے پتران آخیا ہے میری منجی نو بھی ہاتھ نہ لاون دے ویچ. کیا ظلم و ستم کی بات! اصل تا جی بات سننا دے گلی چو میں نہیں ٹپنا. یہ ایسی احمقانہ باتیں ہو رہی ہو جاتی. مر جانے والے کے کیا جھگڑے، کیا لڑائیاں. تو میرے بھائی بہنوں، میں عید کا ایک برانڈڈ تحفہ آپ کو دینا چاہتا ہوں، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کے دلوں کو صاف کر کے عید مناؤ.